بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم دوستوں. آج کی جو ہماری ویڈیو ہے کہ کے پی کے کے مرد و خواتین حضرات کے لیے جتنی بھی ویکنسیز اناؤنس کی گئی ہیں حکومت خیبر پختونخوا کی طرف سے, اس کی ساری ڈیٹیل ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہے ہیں. تو سب سے پہلے آپ نے کوئی بھی براؤزر یوز کرنا ہے, وہاں پر آپ نے ٹائپ کرنا ہے ایجوکیٹو جابز 2022. جیسے آپ یہ لکھیں گے, سرچ کے اوپر کلک کریں گے تو آپ کے سامنے اس طرح کے کچھ لنک نظر آ رہے ہوں گے. آپ نے جو مین لنک ہے اس کے اوپر کلک کرنا ہے. آپ یہاں پر کلک کریں گے تو آپ کے سامنے اس طرح کا جو ہے وہ ایک ویب پیج نظر آئے گا جہاں پر آپ مختلف اپڈیٹس دیکھ سکتے ہیں. تو یہاں پر آپ کے پی کے سرچ بھی کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. جیسے میں یہاں پر آپ کو کے پی کے لکھا ہوں اور یہاں پہ سرچ کرتا ہوں تو آپ کے سامنے کے پی کے ریلیٹڈ جتنی بھی ویکنسیز ہوں گی وہ آپ کے سامنے آ جائیں گے. تمام کے پی کے ریلیٹڈ ہے. ہم بات کر رہے ہیں یہاں پر ایک اور طریقے سے, اس کا بھی ایک اور طریقہ ہے کہ یہاں پر آپ کے پاس جاب ان پاکستان ہے, یہاں پر آپ کلک کر کے یہاں پر بھی آ سکتے ہیں خیبر پختونخوا. تو جیسے میں اس کے اوپر کلک کرتا ہوں تو خیبر پختونخوا کے ریلیٹڈ جتنی بھی ویکنسیز ہوں گی وہ آپ کے سامنے جو ہے وہ آ جائیں گی, ٹھیک ہے. اور یہاں سے بھی آپ جو ہے وہ آل لوکیشن کر کے یہاں پہ بھی آپ سرچ کریں گے تو آپ کے سامنے وہی جاب جو ہے وہ آپ کے سامنے آ جائیں گی. دوستوں سب سے پہلے دیکھ سکتے ہیں کہ یونیورسٹی آف مالاکنڈ میں جابز کافی زیادہ ویکنسی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے. پھر اس کے بعد یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لیڈی ریڈنگ ہاسپٹل پشاور جابس ہیں, یہاں پر آپ اپلائی کر سکتے ہیں. پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ کے پی کے کی جابس ہیں کافی زیادہ, اس کی بھی ڈیٹیل دیکھ سکتے ہیں, اس کی بھی دیکھ سکتے ہیں. تو میں آپ کو صرف اوور ویو جو ہے وہ آپ کو کرواؤں گا تاکہ آپ بات سارے تھوڑا سا چیز کو سمجھ لیجیے گا. پھر اے پی ایس کوہاٹ کی جابس ہیں, پبلک سیکٹر آرگنائزیشن پشاور جی پی او کی جابس ہیں, پھر بینک آف خیبر میں کافی زیادہ جابس اناؤنسمنٹ کی گئی ہے, پھر ٹرانس پشاور کمپنی کے پی کے جابس ہیں, ٹھیک ہے. اس کے بعد ایف ایف ریجیمنٹ سینٹر ایبٹ آباد کی جابس ہیں, اس کے بعد جو ہے وہ فارسٹری انوائرمنٹ اینڈ وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ مانسہرہ کی جابس ہیں, اور اس کے بعد ڈپٹی کمشنر ڈی سی مردان کی جابس ہیں پٹواری کے لیے, یہاں پر اپلائی کر سکتے ہیں. اس کے بعد نیکسٹ پیج کریں گے تو آپ کے سامنے جو ہے وہ نیکسٹ پیج آ جائے گا. اب یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ادھر بھی دیکھ سکتے ہیں ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفس ڈی ایچ او مانسہرہ کی جابس ہیں, اس کے بعد ایوب ٹیچنگ ہاسپٹل ایبٹ آباد کی جابس ہیں, وائلڈ لائف جو وائلڈ واچر ہے اس کی کافی زیادہ اناؤنسمنٹ کی گئی ہے, اس کے بعد 56th SNT بٹالین جو آرمی ہے اس کی جابس ہیں, اس کے بعد ٹرانسپورٹ اینڈ ایمس جو ہے وہ ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ اس کی جابس ہیں, پھر گومل یونیورسٹی میں جو ہے وہ ٹیچنگ کی کافی زیادہ جاب جو ہے وہ اناؤنسمنٹ کی گئی ہے, لیکچرر کی یہاں پر اپلائی کر سکتے ہیں, پھر پشاور انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی جو ایم بی بی ایس ہیں وہ یہاں پر اپلائی کر سکتے ہیں, نوشہرہ میڈیکل کالج کی آف شاپ جابس ہیں, اس کے بعد خان میڈیکل کمپلیکس وابی کی جابس ہیں جو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں, پھر آرمی بینک اور مطلب اس طرح جتنی بھی ویکنسیز جو ہوتی ہیں کے پی کے ریلیٹڈ کو ہم ڈیلی اپ ڈیٹ کرتے ہیں, آپ یہاں پر اس کے ریلیٹڈ جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں. لیکن کافی زیادہ جاب جو ہے وہ یہاں پر اس کی ایڈورٹائزمنٹ آپ کے سامنے ہے, ٹھیک ہے. تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. اب بات یہ دیکھیں کہ یہ ایک ایڈورٹائزمنٹ ہے, یہ آپ کے سامنے آ جاتی ہے, پھر اس کے بعد یہ ڈیٹیل ہے جی کب ہوئی پوسٹنگ, کیٹیگری کیا ہے, نیوز پیپر کون سا ہے, ایجوکیشن کون سی ہے, ویکنسی جو ہے ویکیشن کون سی ہے, لاسٹ ڈیٹ کیا ہے, اس کے بعد اس کی جو ہے بریف ڈسکرپشن ہے, یہ اس کی ایڈورٹائزمنٹ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. پھر اس کے بعد ڈائریکٹ جو لنک ہے, لیکن ہم ڈائریکٹ لنک پرووائڈ کرتے ہیں آپ کو, اس کا اپلائی کرنے کا میتھڈ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں, اور یہ ایڈریس بھی یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. سپوز کریں میں یہاں پر دیکھیں, یہاں پہ کلک کروں گا تو آپ کے سامنے اس کی ڈائریکٹ جو ہے آن لائن اپلائی ہے ایگریکلچر لائف اسٹاک فیشز کوآپریٹو ڈپارٹمنٹ, اس کی جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں. اور یہاں پر آپ کا نیا اکاؤنٹ نہیں بنا ہوا تو آپ رجسٹر کریں اور یہاں پر آپ اپلائی کر سکتے ہیں. اسی طرح یونیورسٹی آف مالاکنڈ کی جابس ہیں, لیکن یہ تمام ڈیٹیلز آپ دیکھ سکتے ہیں صرف آپ کو بریف انفارمیشن دینے کے لیے. اور یہ دیکھیں کہ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں, یہاں پر اگر آپ کلک کریں گے تو آپ کا اس کا آن لائن جو انفارمیشن کا جو ہے وہ آپ کے سامنے آ جائے گا. تو یہاں پہ دیکھیں کہ کریٹ اکاؤنٹ کریں اور آن لائن جو ہے وہ اس کا آپ اپلائی کر سکتے ہیں. اب اسی طرح وائلڈ لائف واچر ہے, دیکھیں یہ اس کی ڈیٹیل ہے, یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ تمام ڈیٹیلز آپ کے سامنے ہیں, اور اس کا بھی ada.edu.dk آن لائن جو ہے وہ لنک موجود ہے یہاں پر. جیسے میں اس کے اوپر کلک کروں گا تو اس کی ڈائریکٹ جو آفیشیل ویب سائٹ ہے وہ اوپن ہو جائے گی, یہاں پر آپ اپلائی کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. دیکھیں یہاں پہ یہ ہے وائلڈ لائف واچر, اور بھی کافی زیادہ جو ہے وہ کے پی کے لوگوں کے لیے جو جابس ہیں وہ آتی رہتی ہیں, یہاں پر آپ اپلائی کر سکتے ہیں. تو ہم ٹرائی کرتے ہیں آپ کے سامنے جو ہے وہ والی ویکنسیز جو ہے وہ شیئر کی جائیں جو بالکل ریلائبل ہیں. کچھ ایسی ویکنسیز بھی آج کل چل رہی ہیں جو فیک ہیں اور صرف پیسے لیتے ہیں. تو اگر آپ کو کچھ لگتا ہے کہ یہ جاب فیک ہے, اس کا آپ کو پتہ نہیں, آپ پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ نیچے کمنٹ کر سکتے ہیں. دوستوں یہ تھی آج کی ہماری ایک کمپلیٹ ویڈیو جس کی مکمل تفصیلات میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. اس طرح جو ہے وہ آپ سٹی وائز دیکھنا چاہ رہے ہیں تو آپ سٹی وائز بھی دیکھ سکتے ہیں. سپوز کریں میں دیکھنا چاہ رہا ہوں سوات, تو میں نے یہاں پہ سوات لکھا, لوکیشن پہ سرچ کے اوپر کلک کیا تو سوات ریلیٹڈ جتنی جاب ہوں گی, مطلب آپ سٹی وائز بھی اپنی جاب کے وہ سرچ کر سکتے ہیں بآسانی. دوستوں یہ تھی آج کی ہماری ایک کمپلیٹ ویڈیو جس کے مکمل تفصیلات میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. اگر پھر بھی آپ کے پاس کوئی کوشچن ہے تو آپ نیچے کمنٹ کر سکتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.